السلام علیکم پیارے بچوں. کلاس فرسٹ اینڈ سیکنڈ. ڈیٹ 19/5/2020. سبجیکٹ انگلش. ٹاپک دا انگلش الفابیٹ. پیارے بچوں، پچھلے لیکچر میں ہم نے پڑھا تھا انگلش الفابیٹ کے متعلق. پیارے بچوں، ہم نے بولا کیا تھا کہ جو یہ انگلش الفابیٹ ہے is a set of 26 letters from A to Z. The English alphabet is a set of 26 letters from A to Z. پیارے بچوں، انگلش الفابیٹ جو ہے یہ 26 لیٹرز ہے. اس میں اے سے لے کر زڈ تک. پیارے بچوں وہ ہے اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی جے کے ایل ایم این او پی کیو آر ایس ٹی یو وی ڈبلیو ایکس وائی زڈ. اس کو زی بھی پڑھ سکتے ہیں ہم. پیارے بچوں جو میں نے یہاں پہ یہ انگلش لیٹرز لکھے اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی جے کے ایل ایم این او پی کیو آر ایس ٹی یو وی ڈبلیو ایکس وائی زڈ. پیارے بچوں ان کی فارمیشن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کیپٹل لیٹرز ہے. تو اس کا جو دوسرا فارمیشن ہے وہ سمال لیٹرز ہے. وہ ایسے لکھتے اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی جے کے ایل ایم این او پی کیو آر ایس ٹی یو وی ڈبلیو ایکس وائی اینڈ زیڈ. پیارے بچوں، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا اس دن کہ انگلش میں 5 ایسے لیٹرز ہیں جن کو ہم واول لیٹرز بولتے ہیں. 5 ایسے لیٹرز ہیں جن کو ہم واول لیٹرز بولتے ہیں. وہ ہے پیارے بچوں اے ای آئی او یو. ایک ہے اے اور ای اور آئی اور او اور یو ہے. پیارے بچوں باقی جو 21 لیٹرز وہاں پہ بچتے ہیں ان کو ہم کانسوننٹ لیٹرز بولتے ہیں. 21 کانسوننٹ لیٹرز وہ ہے پیارے بچوں بی سی ڈی ایف جی ایچ جے کے ایل ایم این پی کیو آر ایس ٹی وی ڈبلیو ایکس وائی زڈ. پیارے بچوں یہ 21 لیٹرز ہیں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 یہ جو ہے یہ لیٹرز کانسوننٹل لیٹرز کہلاتے ہیں. پیارے بچوں آج یہاں تک ہم نے پڑھا تھا. آج ہم اس سے آگے پڑھیں گے. پیارے بچوں آج ہم دیکھیں گے کہ واول لیٹر جو ہے آج ہم کچھ ایگزامپل اس کی دیکھیں گے اور کچھ پریکٹس بھی کریں گے. پیارے بچوں تو ایگزامپل کے ساتھ پہلے ہم دیکھیں گے لیٹ اس پریکٹس with some examples.
एग्जाम्पल्स। प्यारे बच्चों, हम देखेंगे पार्ट ए में हम देखेंगे सर्कल। सर्कल करना है प्यारे बच्चों। किसको सर्कल करना है? सर्कल द vowel in these words। प्यारे बच्चों, यहाँ पे मैं वर्ड लिखूंगा, इनमें जो हमें वावल लेटर नज़र आएंगे उनको हमें क्या करना है? उनको हमें सर्कल करना है। प्यारे बच्चों, हम लिखेंगे ए पी पी एल ई, एप्पल। प्यारे बच्चों, हमने लिखा एप्पल। एप्पल हम सेब को बोलते हैं इंग्लिश में। प्यारे बच्चों, इसमें हमें वो लेटर देखना है जो वावल होगा। प्यारे बच्चों, पहले हम देखेंगे हमारे पास वावल लेटर कौन कौन है। हमारे पास वावल लेटर है ए ई आई ओ यू। तो हम देखेंगे इसमें वावल लेटर कौन है, उसको हम सर्कल करेंगे। हमारे पास वावल लेटर ए है, पी कॉन्सोनेंट लेटर है, पी भी कॉन्सोनेंट लेटर है, एल भी कॉन्सोनेंट लेटर है, और ई जो है ये वावल लेटर है। तो इनको हम सर्कल करेंगे। पहले हम ए को सर्कल करेंगे क्योंकि ये हमारे पास वावल लेटर है। उसके बाद हम ई को सर्कल करेंगे क्योंकि ये भी हमारे पास वावल लेटर है। उसके बाद प्यारे बच्चों, हमारे पास दूसरा वर्ड है बनाना। बी ए एन ए एन ए, बनाना। बनाना हम केले को बोलते हैं प्यारे बच्चों। तो इस बनाना वर्ड में हमने देखना है कि जो भी वावल लेटर है उसको हमें सर्कल करना है। प्यारे बच्चों, बी जो है ये कॉन्सोनेंट लेटर है, ए जो है ये वावल लेटर है, इसको हम सर्कल करेंगे। एन जो है ये भी कॉन्सोनेंट लेटर है, फिर ए जो है ये वावल लेटर है, इसको हम सर्कल करेंगे। प्यारे बच्चों, उसके बाद एन जो है ये भी कॉन्सोनेंट लेटर है, इसके बाद ए जो आता है इसको हम सर्कल करेंगे क्योंकि ये वावल लेटर है। प्यारे बच्चों, उसके बाद हमारे पास वर्ड 3 जो है वो है ज़ेब्रा। ज़ेब्रा ज़ेब्रा हम समंदरी घोड़े को भी बोलते हैं प्यारे बच्चों, जो समंदर में पानी के नीचे होता है। तो प्यारे बच्चों, ज़ेब्रा जो है इसमें जो वावल लेटर है उनको हमें क्या करना है? उनको हमें सर्कल करना है। तो जेड ई बी और ए हो गए ज़ेब्रा प्यारे बच्चों। तो हम देखेंगे जेड जो है ये कॉन्सोनेंट लेटर है और ई जो है ये वावल लेटर है, इसको हम सर्कल करेंगे। प्यारे बच्चों, जो बी है ये कॉन्सोनेंट लेटर है, आर भी कॉन्सोनेंट लेटर है, और ए जो है ये वावल लेटर है, इसको हम सर्कल करेंगे। इसके बाद प्यारे बच्चों, हमारे पास चौथा वर्ड जो है वो है अम्ब्रेला। यू एम बी आर ई एल एल ए। प्यारे बच्चों, अब हमें अम्ब्रेला हम छाते को बोलते हैं। छाता, जब बारिश पड़ती है तो फिर हम अपने ऊपर छाता ढकते तो हम बारिश से बचते हैं। तो प्यारे बच्चों, हम इस अम्ब्रेला में देखेंगे जो वर्ड हमारे पास वावल लेटर है उसको हमें देखना है। वावल लेटर को हमें इनसर्कल करना है। तो यू जो है ये हमारे पास वावल लेटर है प्यारे बच्चों, इसको हम सर्कल करेंगे। एम कॉन्सोनेंट लेटर है, इसको हम सर्कल नहीं करेंगे। बी जो है ये भी कॉन्सोनेंट लेटर है, इसको हम सर्कल नहीं करेंगे। और आर जो है ये भी कॉन्सोनेंट लेटर है, इसको भी हम सर्कल नहीं करेंगे। उसके बाद ई आता है प्यारे बच्चों, ई वावल लेटर में आता है तो उसको हम सर्कल कर सकते हैं प्यारे बच्चों। एल जो है ये भी कॉन्सोनेंट लेटर है, दूसरा एल जो है ये भी कॉन्सोनेंट लेटर है, और ए जो है ये हमारे पास वावल लेटर है, इसको हम सर्कल कर सकते हैं प्यारे बच्चों। इसके बाद हम दूसरा जो देखेंगे प्यारे बच्चों, हम अब देखेंगे बी को सर्कल द कॉन्सोनेंट लेटर। ये वर्ड हम लेंगे प्यारे बच्चों, इनमें हम किसको सर्कल करेंगे? कॉन्सोनेंट लेटर को। सर्कल द कॉन्सोनेंट लेटर इन these words, in these। प्यारे बच्चों, हम ये वर्ड लेंगे, पहले हम फिर भी एप्पल लेंगे। हम ये वर्ड लेंगे जो हमने वावल लेटर को जब सर्कल करना था तो
تب بھی ہم نے ایپل ہی لیا تھا، لیکن اس وقت ہمیں واول لیٹر کو سرکل کرنا تھا. اس وقت ہمیں پیارے بچوں کانسوننٹل لیٹر کو سرکل کرنا ہے. تو ہم دیکھیں گے کانسوننٹل لیٹر ہمارے پاس اے جو ہے یہ واول لیٹر ہے، پی جو ہے یہ کانسوننٹل لیٹر ہے، تو پی جو ہے یہ بھی کانسوننٹ لیٹر ہے، ایل جو ہے یہ بھی کانسوننٹ لیٹر ہے، ای جو ہے یہ واول لیٹر ہے. تو ہم پی کو سرکل کریں گے پیارے بچوں، پی کو کریں گے سرکل کیونکہ یہ ہمارے پاس کانسوننٹل لیٹر ہے، اور ایل کو بھی سرکل کریں گے، یہ بھی ہمارے پاس کانسوننٹل لیٹر ہے پیارے بچوں. اس کے بعد ہم ورڈ نمبر 2 بنانا ہم نے واول لیٹر کو سرکل کرتے وقت بھی لیا تھا، اور اب کانسوننٹل لیٹر کو سرکل کرتے وقت بھی لے لیا ہے پیارے بچوں. اب ہم دیکھیں گے بی جو ہے یہ کانسوننٹل لیٹر ہے، اے جو ہے یہ واول لیٹر ہے، تو ہمیں سرکل کانسوننٹل لیٹر کو کرنا ہے، وہ بی ہے تو ہم بی کو سرکل کریں گے. اس کے بعد ہم این کو سرکل کریں گے کیونکہ یہ بھی کانسوننٹل لیٹر ہے، اور اے جو ہے یہ واول لیٹر ہے. اس کے بعد جو یہ دوسرا این ہے یہاں پہ اس کو بھی ہم سرکل کریں گے کیونکہ یہ کانسوننٹل لیٹر ہے پیارے بچوں. اس کے بعد ہم ورڈ تھرڈ لیں گے، وہ ہے زیبرا، ZEBRA زیبرا. پیارے بچوں یہاں بھی ہمیں کانسوننٹل لیٹر کو سرکل کرنا ہے. کانسوننٹل لیٹر ہمارے پاس زیڈ ہے، اس کو ہم سرکل کریں گے. ای جو ہے یہ واول لیٹر ہے، اس کو ہم سرکل نہیں کریں گے. تو بی جو ہے یہ کانسوننٹل لیٹر ہے، اس کو سرکل کریں گے. آر کو بھی ہم پیارے بچوں سرکل کریں گے کیونکہ یہ ہمارے پاس کانسوننٹل لیٹر ہے، اور اے جو ہے یہ واول لیٹر ہے، اس کو ہم سرکل نہیں کریں گے. اس کے بعد ورڈ نمبر 4 وہ ہے فور UMBRALLA امبریلا کو ہم پیارے بچوں جو اس میں دیکھنا ہے ہمیں جو کانسوننٹل لیٹر ہے اس کو ہمیں کیا کرنا ہے، سرکل کرنا ہے بیٹا. تو اس کے بعد جو واول لیٹر ہے اس کو سرکل نہیں کرنا ہے. تو ہم دیکھیں گے یو جو ہے یہ واول لیٹر ہے، اس کو ہم سرکل نہیں کر سکتے ہیں. جو ایم ہے یہ ہمارے پاس کانسوننٹل لیٹر ہے، اس کو ہم سرکل کریں گے. جو بی ہے یہ بھی کانسوننٹل لیٹر ہے، اس کو بھی ہم سرکل کر سکتے ہیں. تو پیارے بچوں ہمارے پاس آر جو ہے یہ بھی کانسوننٹل لیٹر ہے، اس کو بھی سرکل کریں گے. ایل جو ہے یہ بھی کانسوننٹل لیٹر ہے، اس کو بھی ہم سرکل کریں گے. یہاں پہ ای جو رہ گیا یہ واول لیٹر ہے، اس کو ہم نے سرکل نہیں کیا. دوسرا ایل جو ہے اس کو بھی سرکل کریں گے کیونکہ یہ ہمارے پاس کانسوننٹل لیٹر ہے. جو اے ہے یہ ہمارے پاس واول لیٹر ہے، اس کو ہم سرکل نہیں کریں گے. پیارے بچوں اب آپ کو اچھی طرح سمجھ آیا ہوگا کہ کانسوننٹل لیٹر اور واول لیٹر میں کیا فرق ہے. جو ہمارے پاس کانسوننٹل لیٹر ہے وہ 21 ہے، اور جو ہمارے پاس واول لیٹر ہے وہ 5 ہے. تو ان میں اے ای آئی او یو جو ہے یہ واول لیٹرز ہے. باقی سارے جو لیٹرز ہیں وہ کانسوننٹل لیٹرز ہیں. پیارے بچوں آج کے لیے آپ کو اتنا کافی ہے، انشاءاللہ ہم دوسرے کلاس میں اس سے آگے پڑھیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ پیارے بچوں. تھینکس.